نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم بلغوا أني ولو آية وقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے آج کے اس پرفتن دور میں حق کی آواز کو بلند کرنے والی وہ عظیم ہستی راضی دوراں کنز العلماء حضرت علامہ مولانا محمد اشرف آصف جلالی مدظ العالی اپنے عظیم مرکز صراط مستقیم اور تحریک لبیک یا رسول اللہ کے عظیم پلیٹ فارم پر اپنے مسلک کے حق کی آواز کو جس انداز میں بلند فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے توسل سے ان کے اس عظیم پروگرام کو کامیابی و کامرانی سے ہمکنار فرمائے، عمر خضر عطا فرمائے، صحت و عافیت والی زندگی نصیب فرمائے، قدم قدم پر انتہائی مشکل ترین مسائل کا حل دلائل قاطعہ اور براہین شاہدہ کے ذریعے جس طریقے سے یہ پیش فرما رہے ہیں، الحمدللہ اس سے مسلک حق اہل سنت و جماعت سنی حنفی بریلوی کی اشاعت کے ساتھ ساتھ معاملات اور مسائل جو ہیں وہ نکھر کر سامنے آ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے۔